अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। ये था मॉर्निंग का टाइम, आज बच्चों का स्कूल ऑन था और आज बच्चों ने जाना था स्कूल, जिस वजह से आज मैं बहुत अर्ली मॉर्निंग उठ गई थी। उठ के नमाज़ पढ़ी और कुछ मैंने वॉक की और आज बहुत मुझे अच्छा भी फ़ील हो रहा था। पता है अब दिन में कुछ ठंडा सा भी हो गया है दिन, और मॉर्निंग में तो वैसे ही मौसम बहुत अच्छा होता है और दोपहर में धूप हो जाती है, वरना मौसम तो दिन में मॉर्निंग में तो माशाल्लाह बहुत अच्छा था और बहुत अच्छा फ़ील भी हो रहा था मुझे। और इसके बाद जी मैं नमाज़ और वॉक करके फिर मैं आ गई किचन में। मैंने बच्चों का फ़ौरन से नाश्ता बनाना शुरू कर दिया और साथ साथ जी अनाया का बन रहे थे सैंडविचेस। और बस इस टाइम इतनी भगदड़ मची होती है, कुछ समझ नहीं आ रही होती। आज बहुत मुश्किल से मैंने फ़र्स्ट टाइम किचन में बच्चों के जाते हुए कैमरा सेट किया। मैंने कहा चलो आज मैं वीडियो बनाती हूँ कि सुबह किस तरह एक माँ मशीन बनी होती है, सबकी चॉइस के मुताबिक, और सब कुछ जिसको जो जो चाहिए वही देना, बनाना, एक हैंडल करना बहुत मुश्किल काम है। और साथ साथ ही यहाँ पे मैं बना रही थी अनाया के सैंडविच। चिकन मैंने रात को ही बॉईल करके रख दिया था और सुबह जस्ट मैंने कहा इसके वो मायोनीज़ और ब्लैक काली मिर्च और साथ मैं नमक डाल के इसको सैंडविचेस बना दूँगी। और ये मैं लाई थी अनाया का न्यू लंच बॉक्स। ये वैसे तो मुझे लग रहा था कि ये इतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन जब मैंने इसको ओपन किया, क्योंकि जब मैं लेकर आई थी इसको मैंने ओपन नहीं किया था और ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। अच्छा, यहाँ पे मैंने इसका लंच बॉक्स वगैरह साफ़ कर दिया और फिर मैं साथ ही इसका लंच रख दिया और साथ साथ ही मैंने ऑयल रख दिया था कि मैं अब्दुल्ला के भी ब्रेड रोल्स बना दूँ। अब्दुल्ला को मैं ब्रेड रोल्स बना के दे रही थी और साथ साथ इनका मैंने नाश्ता भी रेडी कर दिया था। और मैंने यही बोल रही थी कि तुम लोग ऐसा करो, कुछ ना कुछ खाओ जो एटलीस्ट, और कुछ नहीं तो चाय और रस ले लो। लेकिन बच्चों का कुछ आपको तो पता है बच्चों का मूड, सारी रूटीन चेंज हुई हुई है। बच्चे आराम से उठते थे और फिर अपने मूड के मुताबिक, आपको पता है 10-11 बजे इनके आराम से नाश्ते हो रहे होते थे। बट अब वो सारी रूटीन फिर से दोबारा सेट होनी और सब कुछ होना बहुत मुश्किल बच्चों को लग रहा है। हाँ, बच्चे इस दफ़ा मैं ये नोट कर रही हूँ कि बच्चों में ये तो हो गया है कि स्कूल जाने का सुन के बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं, बल्कि रात को अगर ये लेट भी सोएं, सुबह इनकी जल्दी आँख खुल जाती है। और अनाया तो बहुत ज़्यादा आज एक्साइटेड हो रही थी कि मामा चलें, शुक्र है आज मैं स्कूल जा रही हूँ। वो तो मुझे ये कह रही थी मामा ऐसा करें कि मुझे रात को ही मुझे स्कूल छोड़ रहा है, और वो मजाक कर रही थी कि मुझे ऐसा कर दे, मुझे अभी जाना है स्कूल। तो बस बच्चे एक्साइटेड थे। हाँ, ये बस एक्साइटमेंट इनकी कुछ ही दिन की होती है और फिर ये वैसे ही रूटीन में आ जाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे पापा अब्दुल्ला को स्कूल छोड़ आए थे, क्योंकि आज मैं नहीं गई थी, आज वो ही गए थे उसे स्कूल ड्रॉप करने के लिए, क्योंकि उसका बैग बहुत ज़्यादा हैवी होता है। वरना मैं ख़ुद ही, वॉकिंग डिस्टेंस पे है उसका स्कूल, वरना मैं ख़ुद ही उसको स्कूल में छोड़ आती थी। और यहाँ पे मैंने पापा को नाश्ता वगैरह दे के, और साथ ही अनाया के स्कूल का टाइम हो गया, और फिर मैं ख़ुद ही, आज मैंने उसका फ़र्स्ट डे था और मेरी ख़ुद ही कोशिश थी कि मैं उसको खुद ही स्कूल लेकर जाऊँ। और यहाँ पे अनाया को साथ साथ मैं बता रही थी कि तुमने कैसे स्कूल में अपनी केयर करनी है, सैनिटाइज़ लगाना है बार बार हैंड को। तो वो ये कह रही थी अच्छा अच्छा मामा मुझे समझ आ गई है। तो फिर जैसे ही मैं उसको स्कूल में, हम लोगों ने स्कूल में, मैंने और पापा ने जैसे ही उसे स्कूल में हम लोगों ने ड्रॉप किया, तो फिर उसके बाद हम लोग घर वापस आ गए। जैसे ही हम लोग घर वापस आए तो आई थिंक 10 मिनट्स के बाद ही हमारी हेल्पर आ गई। और क्योंकि आज अम्मी पापा ने जाना था हॉस्पिटल, और मुझे याद ही नहीं रहा कि आज हम लोगों ने हेल्पर से कहा था कि तुम जल्दी आ जाना, क्योंकि मैं तो अपने माइंड में ये बात बना के बैठी थी कि जैसे ही मैं घर में जाऊँगी और बच्चे चले गए स्कूल और मैं आज आराम से सो जाऊँगी और मुझे इसके बाद कोई काम नहीं है, आराम से उठूँगी और हेल्पर आ जाएंगे।
تو بس یہ ہوا کہ آج میں نے اس سے ساری کلیننگ وغیرہ کروا لی، لیکن آج مجھے یہ فیل ہو رہا تھا کہ چلو شکر ہے اللہ کا، آج ٹائم سے سارا کام ہو گیا ہے۔ ورنہ ہوتا یہ تھا کہ جیسے ہی 10 بجے ہم لوگ اٹھتے تھے اور 11 او کلاک یہ ہیلپر آتی تھی اور اس کے بعد ہمارے کام سٹارٹ ہوتے تھے، اور پھر اتنا ٹائم ہو جاتا تھا کہ بس پھر ٹائم کا سارا دن پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ تو آج وہ ٹائم سے آئی تھی اور ہمارا کام بھی کافی ختم ہو گیا تھا، اور بس پھر ان سے کلیننگ وغیرہ کروا کے وہ چلی گئی تھیں۔ اور آج یہ ہوا کہ امی نے جانا تھا ہاسپٹل، بٹ وہ نہیں جا سکیں، جس کی ریزن یہ تھی کہ ان کو وہ نہیں جا سکیں تھیں ہاسپٹل، ان کا پلان کینسل ہو گیا تھا۔ اور پھر انہوں نے وہ جیسے ہی وہ اٹھیں اور ساتھ میرے ہسبینڈ اٹھے، اور میں نے پھر ان کے لیے ناشتہ بنایا اور اپنے لیے بنایا اور ساتھ ہی امی کے لیے بھی ناشتہ بنایا۔ اور جیسے ہی ناشتہ وغیرہ ختم ہو گیا اور سلمان چلے گئے آفس، اور پھر ہم لوگوں نے کھانا بنانا شروع کر دیا۔ اور آج مجھے اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ آج ہمارے سارے کام آرام سے ختم ہو رہے تھے۔ ایون کہ ہوا یہ کہ جیسے ہی بچوں کے اسکول کے جیسے ہی عنایا آئی تو ہمارے سارے کام ختم تھے۔ ورنہ لاک ڈاؤن سے پہلے یہ تھا کہ عنایا جیسے ہی بچے اسکول سے آتے تھے پھر بھی ہمارے کام چل رہے ہوتے تھے۔ اور عنایا کو بہت زیادہ عنایا تو خیر اتنا نہیں کرتی تھی، بٹ عبداللہ کو پھر بہت غصہ آتا تھا کہ امی جب بھی میں اسکول سے آتا ہوں ماما تو آپ کام کر رہی ہوتی ہیں، آپ کے کام ہی نہیں ختم ہوتے۔ تو آج یہ تھا کہ آج سارے کام ختم ہو چکے تھے، اور ساتھ ساتھ ہی امی نے کھانا بھی یہاں پہ رکھ لیا، اور وہ مجھے یہ کہہ رہی تھی کہ آج ایسا کرو کھانا میں بناتی ہوں، تو مجھے جسٹ بیٹھ کے ویجیٹیبلس کاٹ دو۔ تو میں نے پھر انہیں ویجیٹیبلس کاٹ کے دیے۔ میں انہیں بلکہ بار بار یہی بول رہی تھی کہ ایسا کریں آپ بیٹھ جائیں، میں آپ مجھے ساری ویجیٹیبلس کاٹ دیں، کیونکہ وہ بچوں کے لیے بنا رہی تھی میکرونیز، اور ساتھ میں بنا رہی تھی وہ گوشت کا سالن، کیونکہ بچے میکرونیز شوق سے کھا لیتے ہیں۔ تو آج ہمارا یہی تھا کہ آج ان کے لیے کچھ اچھا سا بنا دیں۔ اور پھر بس ہم لوگوں کا کھانا بھی یہاں پہ بن رہا تھا، اور عنایا گھر واپس آ چکی تھی۔ عنایا کو آج 12:30 پہ آف تھا، اور عنایا جب اسکول سے آئی تو عنایا بہت زیادہ خوش تھی اور ایکسائٹیڈ بھی تھی، کہہ رہی تھی آج تو بہت انجوائے کیا ہے ہم لوگوں نے اسکول میں، اور ماما یہ دیکھیں مجھے اسکول سے گفٹس بھی ملے ہیں، آج میری ٹیچر سے بھی ملاقات ہوئی ہے۔ جب عنایا اسکول سے آئے تو بہت زیادہ موڈ اچھا ہو تو پھر بہت زیادہ باتیں بتاتی ہے، ورنہ موڈ اچھا نہیں ہو تو وہ کوئی بات نہیں بتاتی۔ اور پھر یہاں پہ میں نے جب پاپا عبداللہ کو لینے گئے تو میں نے انہیں بولا کہ آپ ایسا کریں کہ ساتھ نان بھی لے آئیے گا، سالن کے ساتھ نان کا مزہ آئے گا۔ تو وہ نان بھی لے آئے تھے، اور یہاں پہ ہم لوگوں نے سب کو کھانا وغیرہ کھلا دیا تھا۔ اور جیسے ہی عبداللہ اسکول سے آیا تو عنایا نے اس کے ساتھ مل کے اپنے گفٹس وغیرہ اوپن کیے، اور یہاں پہ پھر میں ان کو کھانا وغیرہ کھلا کے اور پھر میں سو گئی تھوڑی دیر کے لیے، کیونکہ مجھے امی بار بار کہتی جا رہی تھی کہ ایسا کرو تم سو جاؤ ورنہ تمہاری طبیعت خراب ہوگی، تمہیں سر میں درد سٹارٹ ہو جائے گا۔ اور پھر میں سو گئی، اور میں نے اپنے ساتھ عنایا کو بھی میں نے کہا عنایا آؤ تم بھی میرے ساتھ سو جاؤ، بٹ عنایا نے کیا کیا کہ عنایا میرے پاس، مجھے نہیں پتہ لگا کہ عنایا کس ٹائم میرے ساتھ لیٹی ہوئی اٹھ کے چلی گئی ہے۔ عنایا اٹھ کے چلی گئی، اور جب میں سو کے اٹھی، میں تقریباً 1 گھنٹہ سو گئی تھی۔ جب میں سو کے اٹھی تو میں باہر آئی تو ڈائننگ ٹیبل پہ بک پڑی ہوئی تھی، وہی بک جو اسے اسکول سے ملی تھی، اور اس میں اس نے لکھا تھا کہ یو آر دا بیسٹ پاپا۔ اور پہلے تو میں دیکھ کے ہنسنے لگ گئی نا، عنایا پاس نہیں تھی۔ پھر عنایا باہر جب عنایا اندر آئی تو میں نے اس سے پوچھا کہ عنایا اس میں ماما کدھر ہے؟ تو کہتی ہے ماما مجھے بابا زیادہ اچھے لگتے ہیں، اور یہ کارڈ میں نے ان کے لیے بنایا ہے۔ تو ویسے ہی میں خود سے ناراض ہو گئی، میں نے کہا عنایا یہ تو بہت بری بات ہے، بٹ پیار تو میں آپ سے زیادہ کرتی ہوں، آپ نے بابا کے لیے رائٹ کیا۔ کہتی نہیں ماما میں آپ کے لیے رکھ کر دیتی ہوں۔ بس بچوں کی اپنے اپنے مائنڈ کی بات ہوتی ہے۔ اور یہاں پہ پھر میں رات کا ٹائم تھا اور میں ان کے لیے بنا رہی تھی برگر اور فرائز، کیونکہ عنایا لوگ کہہ رہے تھے کہ ماما ہمیں کچھ الگ سے دیں، ہم لوگ میکرونی نہیں کھائیں گے۔ اور بس میں ان کے لیے میرے مائنڈ میں آیا کہ میں فرائز اور برگر بنا دیتی ہوں ان کے لیے۔
اور پھر اس کے بعد جب یہ ریڈی ہو گئے، کیونکہ انایا تو اتنے شوق سے برگر نہیں کھاتی ہے، انایا جسٹ فرائز کھاتی ہے، اور پھر اس کے ساتھ میں نے بھی اپنے لیے فرائز بنا لیے تھے، اور اتنے میں بچے بہت زیادہ خوش ہو گئے تھے۔ اور یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئی ہوپ اگر پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ رکھیے گا اپنا بہت سا خیال۔ اللہ حافظ۔